أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جناب مولانا مرزا محمد اشفاع صاحب قبلہ، قوم کے بزرگ رہنما، بزرگ رہبر اور ایک عالم اور ایک بہت بڑے خطیب رہے ہیں، اور خاص طور سے شیعہ کالج میں رہ کر انہوں نے بہت زیادہ خدمتیں کی ہیں، اور اس کے علاوہ ملکوں ملکوں جا کر کوئی ایسا ملک نہیں ہوگا جہاں کر انہوں نے مذہب اہل بیت علیہ السلام کی تبلیغ نہ کی ہو اور جا کر علوم اہل بیت کو پھیلایا نہ ہو. اسی طرح سے وہ شیعہ پسندانہ بورڈ کے ذریعے سے انہوں نے بھی خدمتیں کی ہیں. تو ایک بہت عظیم شخصیت ہے جو دنیا سے اٹھ گئی اور قوم کا بہت بڑا نقصان ہوا ہے اس میں، اور وہ بزرگ رفتہ رفتہ ختم ہوتے جا رہے ہیں اور جگہ ان کی خالی ہوتی جا رہی ہے. اس کو پر کرنے والے تو اس جگہ کو ہم کو نہیں مل رہا ہے. تو ہماری ایک بزرگ شخصیت قوم کی، ہماری کمیونٹی کی ایک بہت بڑی شخصیت جو اٹھ گئی ہے، اور اس کا ہم جتنا بھی غم منائے کم ہے، اور اللہ سے دعا ہے کہ مرحوم کے درجات میں اضافہ فرمائے، جوار معصوم السلام میں جگہ عنایت ہو ان کے، اور ان کا جو خلا پیدا ہوا ہے وہ اللہ کسی نہ کسی طرح سے اس کو پر کرے، تاکہ ایسے قوم کے خادم جو ہیں وہ بھی پیدا ہوتے رہیں دنیا میں. یہ ہماری دعا ہے اللہ تعالیٰ سے. تو فعل محمد والی محمد علیہ السلام.